استغفر الله. بغیر یہ ٹاور 1920 کے درمیان جو پارکنگ میں بچوں کے جھولے بنے ہوئے ہیں، ہر روز صبح کے ٹائم اور ہر روز رات کو 10 سے 11 بجے تک یہ خود بخود جھولا جھولنے لگتا ہے. چھوٹے چھوٹے بچوں کی آوازیں بھی آتی ہیں جھولوں کے پاس سے. دیکھیں جی، آس پاس کوئی بھی نہیں ہے.